बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तन्वीन क्या है, अरबी लुगत में ये किस तरह लिखते हैं और कैसे लगाया जाता है, इसके बारे में कुछ मालूमात मैंने इस वर्कशीट में लिख दी हुई हैं। एक दो एक्सरसाइजेज भी हैं, आप ये मालूमात पढ़ लें। मैं आपको समझा भी देती हूँ कि तन्वीन अरबी लुगत में क्या चीज़ है। तन्वीन नून साकिन होता है जो कि किसी भी इसम के आखिर में पाया जाता है। ये 3 शक्लों का होता है और तन्वीन दम, तन्वीन कसर और तन्वीन फतह कहलाता है। तन्वीन दम को उर्दू में दो पेश, तन्वीन कसर को उर्दू में दो ज़ेर और तन्वीन फतह को उर्दू में दो ज़बर कहा जाता है। आप इनकी अलामात भी देख रहे होंगे, दो पेश की अलामत, दो ज़ेर की अलामत और दो ज़बर की अलामत। तन्वीन दम और तन्वीन कसर लिखने के चंद उसूल मैंने आपके लिए लिख लिए हैं यहाँ पर। मैं उन्हें आपके साथ दोहरा भी लेती हूँ और समझा भी देती हूँ। तन्वीन दम यानी दो पेश की जो तन्वीन होती है, किसी भी इसम के आखिरी हरफ के ऊपर लगती है। जैसे मैंने आपको दो मिसालें दे दी हैं, वलदुन बिंतुन। आपने देखा वलदुन और बिंतुन का जो लास्ट लेटर है वलद का, दाल है, उसके आखिर में तन्वीन दम लगी हुई है और बिंत का जो आखिरी लेटर है वो है ता मफ्तूहा और इसके ऊपर तन्वीन दम लगी हुई है। तन्वीन कसर किसी भी कलिमा या किसी भी इसम के आखिरी हरफ के नीचे लगती है। वलदिन देख रहे हैं आप, दो जेर की तन्वीन और बिंतिन में दो जेर की तन्वीन आ गई। अब यहाँ ये देखें कि किस सूरत में दो पेश और दो जेर की तन्वीन किन अस्मा के ऊपर नहीं लगती या नीचे नहीं लगती, जो मुस्तस्ना है। ऐसे अल्फाज जिनके आखिर में ये जो आखिर में खड़ी जबर से एंड हो रहे हैं, यानी ऐसे अस्मा, ऐसे नाम जिसके आखिर में अलिफ मकसूरा लगी हुई है। जैसे ये देखें फतह के आखिर में अलिफ मकसूरा या खड़ी जबर है। और ऐसे अस्मा जिनके आखिर में मद अल अलिफ है, जो खींच के पढ़ा जाता है। असा खींच के पढ़ा जा रहा है, देख रहे हैं, दोनों खींच के पढ़े जाते हैं, फतह असा। लेकिन इस सूरत में हम खड़ी जबर लगाते हैं इसम के आखिर में। इससे इस खींचने को हम इस छोटी से अलिफ से मेंशन करते हैं और इस मद बिल अलिफ को हम जो ज़ाहिरी अलिफ होता है उससे मेंशन करते हैं। ऐसी सूरत में अगर ऐसे अस्मा हों जो कि मद बिल अलिफ और खड़ी जबर से एंड हो रहे हों, तो वो तन्वीन दम और तन्वीन कसर कभी भी नहीं लेते, वो हमेशा तन्वीन फतह ही लेते हैं। इसी तरह अगर हम तन्वीन दम और तन्वीन कसर को लगाना चाहते हैं किसी ऐसे इसम पर जो कि या से एंड हो रहा है, जिसके नीचे दो डॉट भी हैं और उसे खींचा भी जा रहा है, जैसे काजी, माजी, तो वो क्या करेंगे, वो दोनों सूरतों में या तो हिज़्फ हो जाएगी, या तो ख़त्म हो जाएगी, या डिलीट हो जाएगा वहाँ से, और उसकी जगह अगर या को ख़त्म कर दें तो ज़ाद रह जाता है, काज हो जाता है। तो वो तन्वीन दम अपने ऊपर नहीं लेगा, बल्कि कसर ही लेगा हमेशा, काजिन ही कहलाएगा, माजी से माजिन ही कहलाएगा, दो पेश अपने ऊपर नहीं लेगा। ये जहन में रखिएगा। यानी कि जो भी अस्मा आखिर में मदबिलिया, जैसे ये आप देख रहे हैं, इसे मदबिलिया कहते हैं, काजी, या ऐसी या जिसके नीचे दो डॉट लगे हों, उस ऐसा वो इसम जो कि ऐसी या से एंड हो रहा है, जैसे माजी, काजी, इसके ऊपर दो पेश की तन्वीन नहीं आती। ठीक है, ये तन्वीन दम नहीं आती, बल्कि वो तन्वीन कसर ही लेता है ऐसा इसम। तन्वीन अल फतह लिखने के चंद उसूल, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है। जब कोई इसम तन्वीन फतह लेता है, ठीक है, दो ज़बर की तन्वीन लेता है, तो अपने आखिर में हमेशा वो एक अलिफ का इजाफा कर लेता है। एक अलिफ के साथ, ये उसूल है अरबी लोगों का, कि वो तन्वीन फतह जो है वो एक अलिफ के साथ लिखते हैं हमेशा। जैसे किताब था, अगर हमने इसको तन्वीन फतह के साथ लिखना था तो हम एक अलिफ का इजाफा कर देते हैं और उसके ऊपर तन्वीन फतह लगा देते हैं। लेकिन
مستثنا کچھ چیزیں، کچھ اسما مستثنا ہیں اس قاعدے سے، جو قاعدہ آپ کو بتایا ہے نا کہ تنوین فتح جو ہے ہمیشہ الف کے ساتھ لکھا جاتا ہے. تنوین فتح اکیلا اس کے اوپر، جیسے میں اگر لکھوں گی اس کے اوپر 2 زبر کی تنوین ڈالوں گا، نہیں ڈال سکتی. عربی لوگوں کا اصول اور قاعدہ ہے کہ اگر میں کسی بھی اسم کے ساتھ کے اوپر 2 زبر لگانا چاہتی ہوں تو مجھے ہمیشہ الف کا اضافہ کرنا پڑے گا اور اس کے بعد 2 زبر لگانے پڑیں گے. لیکن کچھ اسما اس قاعدے سے مستثنا ہے، یعنی یہ قاعدہ ان کے اوپر نہیں چلتا. جیسے وہ الفاظ یا وہ اسما جو آخر میں تا مربوطہ جو کہ میں نے آپ کو بتایا تھا گول تا، اس سے اینڈ ہو رہے ہوں، ختم ہو رہے ہوں تا مربوطہ کے اوپر، تو کیا ہوگا؟ تنوین فتح جو ہے اس کے اوپر لگا دیا جائے گا، الف کا اضافہ نہیں کیا جائے گا. یہ قاعدہ نہیں استعمال کیا جائے گا اس میں. اسی طرح اگر کوئی لفظ الف ممدودہ کے بعد یا واو ممدودہ، دیکھیں ممدود کا مطلب ہوتا ہے کھینچنا، الف کے بعد یعنی کھینچنے والے الف کے بعد مد بالالف کے بعد حمزہ اور مد بالواو کے بعد حمزہ، ایسا اسم جو کہ مد بالالف اور مد بالواو کے بعد حمزہ کے اوپر ختم ہو، ایسے ناموں کے ساتھ بھی الف کا اضافہ نہیں کیا جاتا. ٹھیک ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا. یہ والا قاعدہ اس صورت میں بھی نہیں لاگو ہوتا. اسی طرح اگر کوئی لفظ الف مقصورہ، جیسے کہ میں نے اوپر آپ کو بتایا تھا الف مقصورہ، یہ والا الف مقصورہ سے پر ختم ہو رہا ہو، جیسے منا، ہدا، تو پھر بھی وہ اپنے اوپر ساتھ الف نہیں لے گا، وہ 2 زبر کی جو علامت ہے وہ اپنے یا کے اوپر ہی لے لے گا. آپ دیکھیں یہ یا جو ہے، جو نیچے 2 ڈوٹ نہیں ہے، وہ یا نہیں کہلاتی، وہ الف مقصورہ کہلاتی ہے. اور الف مقصورہ سے جب بھی کوئی بھی اسم اینڈ ہو رہا ہے، ختم ہو رہا ہے، تو وہ اپنے اوپر ہمیشہ 2 زبر کی تنوین لے گا، یعنی 2 زبر کی علامت، تنوین والی علامت لے گا، تنوین فتح لے گا، اور تنوین ضم اور تنوین کسر بھی نہیں لے گا. میں نے آپ کے لیے یہ ساری مثالیں جو اوپر دی ہوئی ہیں یہاں لکھنی ہیں، اور ان کو تنوین ضم اور تنوین فتح اور تنوین کسر کی صورت میں بیان کر لیا ہے. کہ جیسے اگر ولد ہے تو ولدن تو لے لے گا اپنے پر ضم، تنوین ضم. تنوین فتح جو ہے وہ بھی الف کے ساتھ لے گا، یہ ذہن میں رکھیے گا. اور ولدن وہ نارملی لے لے گا. بنتن بھی ایسے ہی لے گا جو اصول ہوتے ہیں، بنتن، بنتن، بنتن. لیکن مد بالالف کے ساتھ اینڈ ہونے والا یہ والا جو اسم ہے، اور الف مقصورہ کے ساتھ اینڈ ہونے والا اسم جو ہے، وہ تنوین ضم نہیں لے گا اور تنوین کسر بھی نہیں لے گا. تینوں صورتوں میں وہ ہمیشہ اپنے پر تنوین فتح ہی لے گا. آپ نے دیکھی ہیں دو مثالیں میں نے آپ کو اس طرح کر کے دکھا دی، یہ والی اور یہ والی بھی. تینوں صورتوں میں اس کے اوپر تنوین فتح ہی کی علامت آئے گی. اسی طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ قاضی، مد بالیا سے اینڈ ہونے والے، ختم ہونے والے ایسے اسما جو کہ مد بالیا سے ختم ہوتے ہوں، ان کے اوپر تنوین ضم نہیں آتی. ان کا یا ختم ہو جاتا ہے تنوین ضم لگانے کی صورت میں، اور نیچے تنوین کسر لگتی ہے. اسی طرح تنوین کسر جو ہے لگ جاتی ہے اور یا جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. یہ والا یا مٹ جائے گا تنوین ضم اور تنوین کسر کی صورت میں، اور علامت جو ہے وہ تنوین ضم کی نہیں لگے گی بلکہ تنوین کسر ہی کی لگے گی. حدیقہ تا مربوطہ سے ختم ہو رہا ہے، جب تنوین ضم اس میں نارملی لگے گی، تنوین فتح اس میں بغیر الف کے لگے گی، اور تنوین کسر بھی اس میں نارملی لگے گی نیچے، حرف کے نیچے. سما مد بالالف کے ساتھ حمزہ پہ ختم ہو رہا ہے. یہ اس کا کیا اصول ہے کہ تنوین ضم اور تنوین کسر نارملی لگے گی، اور اس کے بعد جو تنوین فتح ہوگا اس کا اصول جو الف کے ساتھ ہوتا ہے، الف کے ساتھ لگا کے پھر ہم تنوین فتح لگاتے ہیں، جیسے یہ ہے، یہ اصول ہے اس کا، وہ یہاں پر لاگو نہیں ہوگا بلکہ حمزہ ہی اپنے اوپر تنوین فتح لے لے گا بغیر الف لگائے. اب ایسا اسم جو کہ اپنے آخر میں
الف مقصورہ یا کھڑی زبر سے ختم ہو رہا ہو وہ تنوین دم اور تنوین کسر کی صورت میں اپنے اوپر تنوین فتح ہی لے گا، اپنے اوپر تنوین دم اور تنوین کسر نہیں، اپنے آخری لیٹر پر تنوین دم اور اپنے آخری لیٹر پر تنوین کسر نہیں لے سکتا، اور تنوین فتح لگانے کی صورت میں وہ اپنے پر صرف تنوین فتح لگائے گا سمپلی نارملی، اور الف کے ساتھ وہ نہیں لگا سکتا، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ کوشش کریں کہ سوال نمبر 1 اور سوال نمبر 2 خود سے حل کریں، اگر پھر بھی سمجھ نہیں آئے گا تو انشاءاللہ اس کے لیے ہم ایک کلاس رکھیں گے اور اس میں آپ کو اچھے طریقے سے سمجھا دوں گی۔ بہت شکریہ۔